وزیر اعظم صاحب سری لنکا گئے ہیں اور سری لنکا سے ایک بیان دیا ہے انہوں نے جو بہت اخباروں نے چھوٹی سی چند سطروں کی خبر بنا کر اس کو اندر کے صفوں میں ڈالا ہے، میری نظر میں اس کو ہیڈ لائن ہونا چاہیے تھا شاہ سرخی۔ وزیر اعظم صاحب سری لنکا گئے ہیں، وہاں سری لنکن مسلمانوں سے طے تھا ملنا لیکن حالات یا جس طرح سے بھی نہیں ملے، ملاقات نہیں ہوئی، ملاقات کینسل کر دی گئی ہے۔ اور وزیر اعظم صاحب نے یہ بیان دیا ہے کہ سری لنکن وزیر اعظم نے، وہاں کے جو وزیر اعظم صاحب ہیں، نام سادہ صاحب میرے ذہن میں نہیں ہے ابھی، انہوں نے پاک سے راجہ پاک سے یا ایسا کوئی نام ہے ان کا، راجہ صاحب ہیں وہ، انہوں نے وزیر اعظم، ہمارے وزیر اعظم صاحب کو ایک گر بتایا ہے۔ وزیر اعظم صاحب نے خود یہی لفظ استعمال کیا ہے کہ سری لنکا کے وزیر اعظم نے پاکستان میں مہنگائی ختم کرنے کا گر بتایا ہے ہمارے پاکستان کے وزیر اعظم صاحب کو، اور وہ کہتے ہیں میں یہ گر لے کر پاکستان جا کر مہنگائی کو ختم کر دوں گا۔ اب آپ کو باقاعدہ مطمئن ہو جانا چاہیے کہ وزیر اعظم صاحب کو گر آ گیا ہے، مہنگائی ختم کرنے کا سیکھ آئے ہیں، اور لنکن گر ہے وہ، سری لنکا کا گر ہے۔ یہ الگ بات ہے کہ سری لنکا میں اس گر کے کتنے اثرات ہوئے ہیں، وہاں مہنگائی ہوئی ہے یا نہیں ہوئی یا کم ہوئی ہے، لیکن پاکستان کے لیے گر بتا دیا گیا ہے۔ اب گرو کی پہلے دیکھی جائے کارکردگی کہ اس گر سے انہوں نے سری لنکا کو کہاں پہنچایا ہے، اور وزیر اعظم صاحب جو مہنگائی سے واقعی پریشان تھے، عوام بھی تھے لیکن کچھ عرصے سے وزیر اعظم صاحب بھی اور حکومت بھی پریشان نظر آتی ہے چونکہ مہنگائی پر اعتراض شروع ہو گیا ہے، اس وجہ سے یہ گر اب عمل ہوگا تو پتہ چلے گا۔ ابھی وضاحت نہیں کی، میڈیا نے بھی بس تھوڑی سی خبر دی ہے کہ گر آ گیا ہے، اب دیکھیں گر کے اثرات کب ملک کے اندر ظاہر ہوتے ہیں۔